الله الرحمن الرحيم باب الغرفة والعلية المشرفة وغير المشرفة في السطوح وغيرها به قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا بن عيينة عن الزهري عن عروة عن أسامة بن زيد قال أشرف النبي صلى الله عليه وسلم على حكم من آثام المدينة ثم قال هل ترون ما أرى مواقع الفتن خلال بيوتكم مواقع الفتن الغرفة البناء العالي المرتفع اردو میں بالا خانہ کہتے ہیں والعلية ما يكون عاليا المشرفة وغير المشرفة مشرفة جس میں دیکھنے کی جگہ ہو الذي يكون فيه شباك ينظر فيه غير المشرفة جس میں جھانکنے اور دیکھنے کی جگہ نہ ہو پھر في السطوح چھت پر ہو وغیرہ یا نہ ہو تو غرفہ مشرفہ غیر مشرفہ دو قسمیں ہو گئیں جس میں باہر دیکھنے کی جگہ ہے یا نہیں پھر ہر ایک کی دو قسمیں ہیں چھت پر ہے یا چھت کی اوپر نہیں زمین پر ہے اب یہاں غرفہ اور علیہ میں ایک پوری ہے کہ یہ مترادف ہیں دونوں کا مطلب ایک ہے غرفہ البناء العالی المرتفع اور علیہ کا مطلب بھی یہی ہے دوسرا پوری ہے غرفة كمطلب البناء العالي الذي يكون فيه شباك جسم کھڑکی ہو اور علیا کھڑکی والا مکان غرفة کھڑکی شباك اور علیا کھڑکی والا مکان مکان جسم شباك ہو اور غرفة کھڑکی کو کہتے ہیں یہ دونوں قول زیادہ مناسب نہیں ہے تیسرا قول یہ ہے کہ غرفہ دوسری منزل پر الطابق الثانی دوسری منزل اونچا ہو یا نہ ہو دوسری منزل کبھی اونچی ہے جیسے ہمارا مکان اور کبھی دوسری منزل ہے اور اونچی نہیں ہے جیسے دار المطالعہ دوسری منزل ہے اور اونچی نہیں تاج محل جس کو ہم کہتے ہیں تو غرفہ دوسری منزل اونچا ہو یا نہ ہو اور علیہ المکان العالی کو کہتے ہیں جو اونچا ہو پہلی منزل ہو یا دوسری منزل ہو کبھی پہلی منزل ہے اور اونچی ہے جیسے عثمان بھائی کا مکان پہلی منزل اونچی اور کبھی دوسری منزل ہے اور اونچی ہے یہ مناسب ہے سمجھ گئے غرفہ وہ ہے جو دوسری منزل پر ہے کبھی دوسری منزل اونچی ہے کبھی دوسری منزل اونچی ہے دوسری منزل ہے اونچی ہے جیسے ہمارا مکان اونچی نہیں ہے جیسے تاج محل جو دار المطالعہ ہے علیہ کا مطلب آپ کو بتایا اونچا مکان کبھی اونچا مکان ہے پہلی منزل ہے پہاڑ پر ہے کبھی اونچا مکان ہے دوسری منزل پر یہ زیادہ مناسب ہے تو غرفہ اور علیہ میں فرق آپ سمجھ گئے غرفہ دوسری منزل کو کہتے ہیں اور علیہ اونچی جگہ کو کہتے ہیں اونچا مکان ترجمۃ الباب کا مقصد یہ ہے کہ یہ سب بنا سکتے ہیں دوسری منزل بنا سکتے ہیں اونچا مکان بنا سکتے ہیں جس کے اندر کھڑکی ہو وہ بھی بنا سکتے ہیں
جس میں کھڑکی نہیں ہے وہ بھی بنا سکتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ دوسری کے لیے ضرر نہ ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ نے دوسری منزل بنائی اس میں کھڑکی بنائی, یا اونچا مکان اس میں کھڑکی ہے اور باہر دوسرے کے مکان میں دیکھ رہے ہیں, یا دوسرے کے مکان میں کنکریاں مار رہے ہیں, یہ جائز نہیں. اب یہ جو حدیث آپ کے سامنے ہے, اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ازواج مطہرات سے ناراض ہو گئے اور یہ بات مشہور ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج کو طلاق دی ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدخل مشربتا لہو, بالا خانے میں داخل ہو گئے. بالا خانہ دوسری منزل پر, یعنی چھت کی اوپر جو جگہ بنائی تھی بیٹھنے کے لیے وہاں, اور اس کو مشربہ کہتے ہیں اس لیے کہ مشربہ کا مطلب پانی کی جگہ, تو پانی کی جگہ اکثر اونچی جگہ, اونچی جگہ پہاڑوں میں پانی ہوتا ہے. یا لوگوں کی عادت تھی کہ دوسری منزل میں ہوا میں مٹکا رکھتے تھے اور رات کی ہوا سے پانی ٹھنڈا ہو جاتا تھا, اس لیے اس کو مشربہ کہتے ہیں. مشربہ کا مطلب پانی کی جگہ, اور مراد ہے بالا خانہ یعنی دوسری منزل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکان دو منزل نہیں تھا, لیکن گھر کی اوپر چھوٹی سی چار دیواری تھی, ضرورت کے وقت اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے تھے آسانی کے لیے. اب اس میں شروع میں یہ مذکور ہے کہ اشرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی قطب من اطباب المدینہ, ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چڑھ گئے علی قطب علی قلعہ من قلاع المدینہ, فورٹ مدینہ کے قلعوں میں سے قلعے پر. ثم قال هل ترون ما ارى مواقع الفتن, انی ارى مواقع الفتن, میں فتنے کی جگہ کو دیکھتا ہوں, خلال بیوتکم کا مواقع القتل. پھر دوسری حدیث کے بارے میں آپ کو بتایا تھا, یہ لمبی حدیث ہے اور صفحہ 780 دوسری جلد میں یہ گزر چکی ہے, اور اس کا خلاصہ یہ ہے سے سوال کیا تتوبا الى الله فقد صغت قلوبكما, اس کے بارے میں کہ وہ کون سی دو عورتیں ہیں جن کے بارے میں یہ آیا تتوبا الى الله فقد صغت قلوبكما, اگر آپ اللہ کے سامنے توبہ کرتی ہیں فهي لازمت, بس توبہ ضروری ہے. فقط صغت قلوبكما, بتحقیق آپ کے دل مائل ہو چکے ہیں توبہ کی طرف. فقط صغت قلوبكما توبتی, تو آپ پر توبہ لازم ہے. یا ان تتوبا الى الله فلتوبتكما سبب, آپ کی توبہ کا سبب موجود ہے. صغت قلوبكما کا ایک ترجمہ یہ ہے آپ کے دل توبہ کی طرف مائل ہے, دوسرا ترجمہ یہ ہے فقد صغت قلوبكما الى حب النبی صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی طرف دل مائل ہے. یہ کام جو آپ نے کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فلان بیوی کے پاس
تو عسل کا شربت پیا اور وہاں زیادہ ٹھہرے تو آپ کے دل نے چاہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس بھی زیادہ ٹھہرے تو اس لیے آپ لوگوں نے آپ نے یہ کہا کہ کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلان بیوی کے پاس حضرت زینب وغیرہ کے پاس زیادہ ٹھہرے اور زیادہ رکھیں فقط سغت قلوبكما الى حب النبي صلى الله عليه وسلم اس وجہ سے آپ نے یہ کام کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر عسل کو حرام کیا اس لیے کہ آپ لوگوں نے کہا کہ مغافیر کی بو آ رہی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدبو سے نفرت کرتے تھے اور تیسرا ترجمہ یہ ہے کہ فقط صغت قلوبكما مالت قلوبكما عن الاستقامت آپ کا دل استقامت سے ہٹ گیا ہے آپ کے دل استقامت سے ہٹ گئے استقامت سے ہٹنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات پر مجبور کیا کہ انہوں نے قسم کھائی تین معنی ہے فقط صغت قلوبكما مالت قلوبكما الى التوبه نمبر دو مالت قلوبكما الى حب النبي صلی اللہ علیہ وسلم تین مالت قلوبكما عن الاستقامت گناہ تو نہیں کیا آپ نے کہ ہم کہیں کہ گناہ ہے لیکن خلاف اولا کام ضرور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی کہ میں عسل نہیں کھاؤں گا پھر اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قسم کھائی تھی کہ میں یعنی ایلا کیا تھا ایلا کا مطلب ایک مہینہ ازواج کے پاس نہیں آؤں گا اور ناراض ہو گئے تھے اس کے دو اسباب ہیں ایک سبب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ کے گھر میں حضرت ماریہ قبطیہ کے ساتھ ملے حضرت ماریہ قبطیہ کے ساتھ ملاقات کی ان کے ساتھ رہے خلوت کی اس پر حضرت حفصہ ناراض ہو گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا آپ نے میرے گھر میں میرے کمرے میں میری چارپائی پر حضرت ماریہ کے ساتھ خلوت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر حضرت ماریہ کو حرام کیا یعنی قسم کھائی کہ میں ان سے نہیں ملوں گا حرام کرنے کا مطلب تحریم الحلال یمین قسم کھائی اور فرمایا کہ آپ کسی اور کو نہ بتائیں لیکن حضرت حفصہ نے حضرت عائشہ کو بتایا حضرت عائشہ کو بتانے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا وحی کے ذریعے سے اور حضرت حفصہ سے ناراض ہو گئے یہاں تک کہ حضرت حفصہ کو ایک طلاق دے دی اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا کہ آپ رجوع کریں انہا صوامت قوامت یہ قائمت اللیل ہے اور صائمت النہار ہے تو رجوع فرمایا تو ایک اس وجہ سے ناراضگی ہوئی تھی کہ حضرت عائشہ کو کیوں بتایا حضرت حفصہ کیوں ناراض ہوئی اور دوسرا واقعہ واقعۃ العسل ہے واقعۃ العسل یہ کہ جو عسل کا شربت پیا تھا حضرت زینب کے پاس اور حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ نے کہا کہ آپ کے منہ سے مغافیر کی بو آ رہی ہے اس لیے کہ شہد کی مکھیاں مغافیر ایک پودا ہے اس کے اوپر بیٹھ گئی ہوں گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عسل کو اپنے اوپر حرام کیا قسم کھائی اور فرمایا زینب کو مت بتاؤ انہوں نے زینب کو بتایا حضرت عائشہ نے یا حفصہ نے تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو گئے
اور بعض روایات میں ازواج مطہرات نے زیادہ نفقی کا مطالبہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ناراض ہو گئے. ان تین وجوہات کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشربہ میں بیٹھ گئے ایک مہینہ کے لیے, اور ایک مہینہ پورا ہوا تو پھر ازواج کے پاس آئے, اس لیے کہ یہ ایلا چار مہینے کا ایلا نہیں ہے کہ اس کے بعد طلاق واقع ہو جائے, بلکہ یہ ایلا ایک مہینے کے لیے. تو ایک مہینہ پورا ہو گیا اور حضرت عائشہ نے فرمایا حضرت 30 دن تو پورے نہیں ہوئے, 29 پورے ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہینہ 29 کا ہے, اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے. تو یہ جو لمبی حدیث نقل کی ہے, اور میں نے بتایا کہ یہ حدیث صرف سند الگ ہے اور گزر چکی ہے وہاں, اور آپ کو یہ میں نے بتایا تھا کہ آپ اپنی کتاب میں دیکھ لیں کسی نے کسی کو توفیق ہو گئی دیکھنے کی یا نہیں. دیکھیے پھر تو کام خراب ہو گیا. آپ نے تو بتایا کہ میرا صفحہ موافق ہے, تو آپ اپنی کتاب میں دیکھ لیں پھر مجھے بتلا دیں کہ حدیث ہے یا نہیں. سند الگ ہے. حدثنا یحیی بن بکیر حدثنا الليث عن عقیل عن ابن شهاب اخبرنا عبید اللہ بن عبد اللہ بن ابی ثور عن عبد اللہ بن عباس. اور صرف آپ کو بتایا کہ وہاں پر پوری حدیث گزر چکی ہے, اور اس کا مختصر خلاصہ میں نے بتا دیا. پھر اس کے بعد جب 29 دن پورے ہو گئے تو آیت التخیر نازل ہو گئی. آیت التخیر یہ ہے یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیاۃ الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن اطلق امتعکن. یہ آیت کریمہ نازل ہو گئی اطلقن امتعکن. تو حضرت عائشہ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے کہ آپ اپنے والدین سے مشورہ کریں, آپ رہنا چاہتی ہیں یا جانا چاہتی ہیں. حضرت عائشہ نے فرمایا کیا اس کے بارے میں بھی میں مشورے کی محتاج ہوں؟ یہ تو مشورے کی چیز نہیں ہے, میں تو اللہ اور رسول کو پسند کرتی ہوں, اور سب ازواج مطہرات نہیں دیکھا. سے معلوم ہوا ائمہ اربعہ کا مسلک ہے کہ اختیار دینے سے طلاق نہیں ہوتی. اگر شوہر نے بیوی کو اختیار دیا کہ آپ طلاق کو اختیار کرے یا شوہر کو, اس سے طلاق نہیں ہوتی. ہاں اگر اس نے جدائی کو اختیار کیا, فراق کو اختیار کیا, پھر ایک طلاق بائن واقع ہو جائے گی. فعلیہ الائمۃ الاربعہ, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کو اختیار دیا, اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار کیا اور کوئی طلاق واقع نہیں ہوئی. تو حضرت حفصہ کی طلاق کا واقعہ ہے وہ الگ ہے, وہ تو مستقل ایک طلاق رجعی دی تھی اور پھر رجوع فرمایا. تو اس میں تین واقعات بیان کرتے ہیں. ایک واقعہ یہ عسل کا واقعہ, یہ بخاری میں ہے. دوسرا واقعہ تحریم الماری علی نفسہ. بعض علماء فرماتے ہیں اس کی سند میں صالح ابن عبداللہ ہے. صالح ابن عبداللہ مختلف فی ہے, لیکن علماء نے لکھا ہے کہ اس کی مختلف اسانید ہے. مختلف اسانید کی وجہ سے یہ حدیث حسن ہے. اور تیسرا زیادہ نفقہ مانگنا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ازواج مطہرات کو اتنا صبر دیا کہ مال دولت اور نفقے سے ان کو نفرت ہو گئی. جو کچھ ان کے پاس آتا تھا چند دن میں صدقہ کر کے
ختم کرتی تھی اور پھر دو دو مہینے تک ان کے گھروں میں چولہا نہیں جلتا. اس کے درمیان میں یہ بھی آیا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشربہ میں بیٹھ گئے تھے یعنی بالا خانے میں, تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ گئے ملاقات کرنے کے لیے. پہلے ملاقات کی اجازت نہیں ہوئی, پھر ملاقات کی اجازت ہوئی اور چلے اندر گئے تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں. علی رمال حسیر کے الفاظ آتے ہیں, آپ تلاش کریں گے تو مل جائیں گے. رمال حسیر کے دو معنی ہیں, ایک معنی یہ ہے علی حسیر منسوجن, چٹائی بنی ہوئی تھی اس پر لیٹے ہوئے تھے, اور دوسرا ترجمہ یہ ہے علی رمال حسیر یعنی علی حسیر خالد عن الفراش, چٹائی تھی اس کے اوپر کوئی تلائی, اس کے اوپر کوئی قالین, اس کے اوپر کوئی چیز بچھی ہوئی نہیں تھی, یعنی اس کے اوپر جیسے میٹرس وغیرہ ہے وہ نہیں تھا. اور جو چٹائی کے پتے ہیں, چٹائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن کے کناروں پر اس نے نشان ڈالے تھے اور تکیہ لگایا تھا اس تکیے پر جس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی حالت میں تھے. حضرت عمر نے یہ فرمایا یا رسول اللہ یہ دیکھو کسرا روم کے بادشاہ مجھے اڑا رہے ہیں اور آپ اسی حالت میں ہیں کہ آپ کے بدن پر چٹائی نے نشانات ڈالے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت عمر آپ نہیں سمجھتے, یہ ان کے لیے دنیا میں ہے اور ہمارے لیے سب کچھ آخرت میں ہے. مالی ولی دنیا, دنیا کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ہے؟ تو یہ اس کا خلاصہ آپ کے سامنے آ گیا. اب اس کے بعد چلیے دوسری حدیث کی طرف. حدثنا ابو سلام قال حدثنا ابن سلام قال اخبرنا الفزاري عن حميد عن حميد بن الطويل عن انس رضي الله عنه قال اسمه ٹکڑا بھی آیا کہ حضرت عمر عوالی میں تھے اور ان کے جو دو دوسرے ساتھی ہیں وہ آئے, انہوں نے زور زور سے دروازہ ٹک ٹک کٹ کٹ آیا. حضرت عمر نے کہا کیا غسان حملہ کرنے والا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں, غسان حملے کرنے والا حملہ کرنے والا نہیں ہے, بلکہ سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج کو طلاق دی, بات مشہور ہو گئی اور حقیقت نہیں. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ تحقیق کے لیے آئے اور تحقیق سے پتہ چلا کہ طلاق نہیں دی ہے, صرف ایلا کیا ہے. یہ پڑھو. عن انس رضي الله عنه قال على رسول الله صلى الله عليه وسلم من نسائه شهرا وكانت انفكت قدمه فجلس في علية له فجاء عمر فقال اطلقت نساءك؟ قال لا ولكني اريت منهن الشهر فمكث 29 ثم نزل فدخل على نسائه. اب یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایلا کیا تھا سنة 9 جیسے بتایا, اور ان فقط قدم کا جوڑ ہٹ گیا تھا اپنی جگہ سے. یہ واقعہ سنة 5 ہے, اس کو کہتے ہیں واقعہ تو سقوط الفرس. تو پھر دونوں کو راوی نے کیوں جمع کیا؟ اس لیے جمع کیا کہ دونوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشربہ پر بیٹھے تھے بالا خانے پر, اگرچہ ایک واقعہ سن 9 کا ہے اور دوسرا واقعہ سن 5 ہجری کا ہے, صرف یہ اشتراک ہے. وکانت میں یہ واو مطلق جمع کی گئی ہے, واو
حالیت کے لیے نہیں ہے، یعنی دونوں واقعات ہو چکے تھے، اور جو جو قدم کے اور جوڑ کے ہٹنے کا واقعہ ہے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلن و نہارن مشربہ اور بالا خانے میں ہوتے تھے، اور جو ایلا کا مسئلہ ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن کے وقت باہر اور رات کے وقت مشربہ اور بالا خانے میں، رات اور دن کا فرق. میں نے بتایا پرانے طالب علم زیادہ ہوشیار تھے، یہاں یہ سوال کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بہت سادہ زندگی گزارتے تھے تو پھر دوسری منزل کہاں سے آ گئی، سمجھ گئے؟ اس کا جواب آپ کو بتایا تو ایسی دوسری منزل نہیں تھی جیسے ہماری دوسری منزل، چار دیواری تھی صرف آسانی کے لیے، تاکہ دھوپ یا سائے میں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائے یا اپنی ضرورت کے لیے، وہ دوسری ایسی دوسری منزل نہیں تھی جیسے ہماری دوسری منزلیں ہیں جس میں کمرے ہیں اور جس کے اندر مہمان خانے ہیں اور جس میں کتب خانے ہیں، ایسا نہیں. باب من عقل بعيره على البلاط او باب المسجد. به قال حدثنا مسلم قال حدثنا ابو عقيل قال حدثنا ابو المتوكل النازلي قال اتيت جابر بن عبد الله قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد فدخلت فيه وعقلت الجمل في ناحيه البلاط فقلت هذا جملك؟ خرج فجعل يطيف بالجمل فقال الثمن والجمل لك. کہاں سے کہاں ابھی آئے ڈاکٹر کے پاس؟ اس کی ایسی مثال ہے جیسے میں کہوں چلیے باب من عقل بعیرہ علی البلاط، جو اپنی اون کو باندھ لے علی البلاط پتھروں کے فرش پر، پتھروں کا فرش یا باب المسجد. ترجمۃ الباب کا مقصد یہ ہے کہ یہ زمین غیر مملوک ہے، اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں عادتاً، جیسے مسجد کے دروازے پر یا سامنے پتھروں کا فرش ہے، اس کے اوپر کسی نے بعیر کو باندھا، اس کے اوپر کسی نے اپنی کار کو کھڑا کر دیا، جائز ہے یا غیر مملوک ہے اور یا اسی کام کے لیے بنایا گیا ہے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم المسجد فدخلت علیہ فعقلت الجمل، اور میں نے باندھ دیا. عقل اس کو کہتے ہیں کہ اونٹ کو رسی سے اونٹ کے پاؤں کو پیر کو باندھ لیں، یہ ناحیت البلاط. اب یہاں ناحیت البلاط ہے وجانب البلاط من البلاط، اور فرش کا کنارہ بھی فرش کا حصہ ہے، تو ترجمۃ الباب علی البلاط کے ساتھ مناسبت آ گئی. اور یا یہ کہ اگر ناحیت البلاط اس کو ہم باہر سمجھ لیں تو اونٹ کبھی باہر ہوگا، کبھی اندر آئے گا، کبھی بلاط پر آئے گا، تو اس کو مسجد کی پارکنگ کر سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں کہ جمل کو ہم دے رکھا مسجد کی پارکنگ میں. نگیٹری ہو گئے جمل، فرمایا سمن اور جمل دونوں آپ کے ہیں. یہ وہی حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی جمل کا قصہ چلتا رہتا ہے. باب الوقوف والبول عند سباتۃ قوم، وقوف کھڑا ہونا پیشاب کرنا، عند سباتۃ قوم، سباتا اناسا، جہاں پر لوگ کوڑا ڈالتے ہیں، جہاں پر لوگ جو گھروں کی صفائی کے بعد صفائی کا خلاصہ ڈالتے ہیں اس کو کہتے ہیں صبح تھا.
ترجمہ کا مقصد یہ ہے کہ وہ غیر مملوک جگہ ہے, اس لیے اس پر پیشاب کیڑے بھی بیٹھ سکتے ہیں, کھڑے ہو سکتے ہیں, اور اس کے اوپر کوڑا بھی ڈال سکتے ہیں. یا غیر مملوک ہے یا اسی کے لیے بنایا گیا ہے. هذا معد الكناسة معدة لإلقاء النجاسات, نجاسات کے ڈالنے کے لیے اس کو تیار کیا گیا ہے. لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا لقد أتى النبي صلى الله عليه وسلم سماعة تقوم من فبال قائما, حديث گزری ہے, اور بال قائما کی توجیحات بھی ہوئی ہیں. فمن أخذ الغسل وما يؤذي الناس في الطريق فلا بأس, جس نے شرف کو لیا پکڑ لیا, وما يؤذي الناس جو لوگوں کو اذیت پہنچا دے پھر طریق راستے میں, فرما بھی تو اس کو باہر ڈالا. یہ جماعت الاذا والا باب گزر چکا ہے صفحہ 334 پر. اگر کوئی کہے یہ تکرار ہوا کیونکہ پھر یہ آیا من اخذ الغسل, جواب یہ ہے کہ دونوں میں فرق ہے. ناقبر میں اس کو بیان کیا راستے پر تکلیف والی چیز پڑی ہے اس کو ہٹا دے, هذا مر في صفة 334, اور یہاں الغسل المعلق على الطريق, ایک شاخ راستے پر لٹک رہی ہے اس کو ہٹا دے تاکہ کسی کی آنکھ میں نہ لگ جائے, کسی کے سر پر نہ لگ جائے, یا کوئی سواری پر جا رہا ہے اور سوار کا سر اس کے ساتھ نہ لگ جائے, کبھی تو سر لگ جائے گا وہ مر جائے گا, تو اس کو ہٹانا جائز ہے. اور ترجمہ کا مقصد یہ ہے اس کو تصرف فی ملک الغیر نہیں کہیں گے, بلکہ یہ من قبیل ازالت الاذی ہے. هذا عمل قلیل فيه نفع كثير, يا یہ کہیے هذا عمل صغير فيه نفع كثير, صغير كثير کا قافیہ مل جائے. حدیث میں آتا ہے حضرت ابو بردہ اسلمی, یا رسول اللہ دلنی علی عمل, آپ مجھے بتلا دے وہ عمل جو عمل اصنع میں کر لوں یا انتفع بها جس سے میں فائدہ اٹھاؤں. حضرت نے فرمایا اغسل الاذى عن طریق الناس, لوگوں کے راستے سے تکلیف والی چیز کو ہٹا دو. تو یہ بچے اگر راستے میں ایک ڈبے ڈالتے ہیں, کاغذ ڈالتے ہیں اور ایسی چیز ڈالتے ہیں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو ہٹائیں گے یہ خیر ہے, خیر کثیر ہے, عمل قلیل ہے اور خیر کثیر ہے. اور یہ بھی ہے کہ اغسل الاذى عن طریق المسلمین, بینما رجل یمشی بطریق وجد غصن شوکن علی الطریق فأخره, تو اس کو ہٹایا, فشکر اللہ له, اللہ تعالیٰ نے اس کے شکریہ ادا کیا, یا تقبل اللہ منہ, اس کے قبول کیا, تو غفر له. یہ کوئی چھوٹا سا کام ہے اور غفر له کا سبب بن گیا. مدرسے میں تو اس کی بہت ضرورت پڑتی ہے, جگہ جگہ کیا کیا چیزیں پڑی رہتی ہیں, ایک بچے ہیں بچے ڈالتے ہیں, چھوٹے بچے, بڑے بچے چھوٹوں سے بے وقوف ہیں اور چھوٹے بڑوں سے بے وقوف, اساتذہ ان سے بے وقوف. اب ان اذا اختلفوا فی الطریق المیثاق, اب راستوں کا بیان ہے جب اختلاف ہو اس راستے میں, المیثاق جس پر کثرت سے لوگ آتے جاتے ہیں, میثاق کسی لڑکی کا نام نہیں ہے, جس پر کثرت اتیان,
ويا الطريق الواسع وهي الرحبة وهي المكان الوسيع واسع جگہ تكون بين الطريق جو راستے کے درمیان ہوں ثم يريد أهل الدنيا پھر وہاں عمارت بنانا چاہے ایک میدان ہے اس میدان میں لوگ مکانات بنا رہے ہیں پھر اختلاف ہو کہ راستہ کتنا چھوڑ دے فَتُرِكَ مِنْهَا لِلْتَرِيقِ سَبْعَةُ أَذْرُعٍ یعنی جب لوگوں کا اختلاف ہو کہ کتنا راستہ رکھیں یا يريدون انشاء الطريق نیا راستہ نکالنا چاہتے ہیں یا زمین مباد ہے اس میں راستہ غیر آباد زمین ہے یا آباد زمین ہے اس میں راستے میں اختلافوں کی کتنا راستہ بنانا چاہیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات ذراع ہے اس میں سیارہ بھی گزر سکتی ہے اس میں اونٹ اور گاڑی بھی گزر سکتی ہے شریعت نے چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھا ہے کہ راستے کو وسیع رکھو اس پر غیر مسلم عمل کرتے ہیں غیر مسلم کی بستیوں میں اور غیر مسلموں کے شہروں میں راستے سات ذرا اور اس سے بھی وسیع ہوتے ہیں اور ان کے بائبل میں یہ نہیں ہماری حدیث میں ہے راستے کو سات ذرا رکھو ایک ذرا ڈیڑھ فٹ ہے ون نصف ایک ذرا کتنا ہے اور اس پر عمل نہیں آپ بڑے بڑے شہروں میں جائیے جو مسلمانوں کے شہر تھے بمبئی دلی پشاور لاہور کراچی پرانے علاقوں میں جائے آپ سوچیں گے کہ ان میں میت ہو جائے اور جنازے کو نکالتے ہیں تو کس طرح نکالتے ہیں ایسے راستے ہوتے ہیں کہ ایک آدمی گزرتا ہے تو دوسرا آدمی اس کے ساتھ نہیں گزر سکتے پرانے علاقے ہیں حدثنا موسى بن اسماعيل حدثنا جرير بن حازم عن الزبير بن خريج عن عكرمة قال سمعت ابا هريره قال قضى النبي صلى الله عليه وسلم اذا تشاجروا اذا اختلفوا في الطريق بسبعه اذرعين اذا اختلفتم في الطريق الميتاء حديثا فاجعلوها سبعا مصنفه للرزاق اسکو سات کر دو دیکھو سات کے یہ معنی بھی ہو سکتا ہے کہ سات ذراع ہو جب سات ذراع ہے اور ایک ذراع ڈیڑھ فٹ ہے تو وہ چوڑا راستہ ہو گیا اور سات ذراع کا یہ مطلب بھی ہے کہ کثرت کے لیے ہو یعنی خوب کھلا ہوا راستہ چھوڑ دو تاکہ ہمیشہ اس پر گزر سکتے اس لیے وہاں کے ڈرائیور یہاں کے ڈرائیور بطریق اولا ہوتے ہیں اس لیے کہ وہ تو ڈرائیور ایسے راستے میں کرتے ہیں کہ جیسے جمل کو داخل کرتے ہیں سوئی کی سوراخ میں اسی طرح وہ ڈرائیور کرتے ہیں جو وہاں کرتے ہیں تو یہاں بطریق اولا کر سکتے ہیں صاحبی لوٹنے کو کہتے ہیں اخبار لوٹنا یعنی اخذ المرء ما ليس له جہار آدمی کسی چیز کو لے جو اس کا حق نہیں ہے جہرن اس کو لوٹنا کہتے ہیں بغیر اجازت کے لینا اور اس میں مسئلہ ہے نحو التمار کا صحابی اور بیہقی میں اس کا ذکر ہے یعنی یہ کہ اگر کسی نے شادی میں اور یا کسی خوشی میں کھجوروں کو لٹایا کھجوروں کو ڈالا اور لوگ کھجوریں لیتے ہیں تو کیا لینا جائز ہے یا نہیں امام مالک امام شافعی فرماتے ہیں مکروہ ہے اس لیے کہ اگر اجازت کے ساتھ ہوئے تو مساوات چاہیے اور مساوات نہیں کسی نے ایک لیا کسی نے دو لیا اور ممکن ہے کہ وہ شخص لے لے جو پسند نہ ہو یعنی جو ڈالنے والے کو پسند نہیں ہے اس نے لیا اور یا اس میں تعلق المل کے بالخطر ہے یعنی من اخذ فہو لہ ومن لم یأخذ فلیس لہ یہ مشکوک ہے
اور ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک امام احمد کے نزدیک جائز ہے. لہذا من قبیل الاباحت, یہ اباحت کے قبیلے سے ہے. اور حضرت فاطمہ کے نکاح اور عقد کے وقت صحابی اور بیہقی میں مذکور ہے کہ کھجوروں کو ڈالا گیا تھا, اور کھجوروں کو ڈالنے کے بعد لوگوں نے کھجوروں کو لیا, تو یہ من قبیل الاباحت ہے, اگر جو روایت ضعیف ہے. قال عباد بایع عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ننتہب لوٹنا, کسی کی چیز کو بغیر اجازت کے لینا. حدثنا آدم بن ابی ایاس حدثنا شعبہ حدثنا علی بن ثابت سلو جو عبد اللہ بن یزید وہ مجد کو قال نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن النہبہ لوٹنا اور مسلطے اور کسی کے اعضاء کاٹنا. حدثنا سعید بن ابی متصلی حدثنا عطی علی بن شہاب عن ابی بکر بن عبد الرحمن عن ابی ہریرہ قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. جب زانی زنا کرتا ہے تو اس وقت مؤمن نہیں ہے, اذا استحل, جب اس کو حلال سمجھے. جب زانی زنا کرتا ہے تو لوگ اس کو مسٹر مؤمن نہیں کہیں گے, کہتے یہ زانی ہے. لا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن, شارب الخمر کہیں گے مؤمن نہیں. ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن, ولا ينتهب, یہ محل ترجمہ, ولا ينتهب لقمتا, اور نہیں لوٹیں گے کسی چیز کو. لوٹنا یہی ہے کہ کسی کے ہاتھ سے چھین لیا. یرفع الناس الیہ بها ابصارہم, تو لوگ ان کی طرف دیکھیں گے, یعنی جہرن کرتا ہے, کھلا کھلا. حین ينتهب وهو مؤمن, جیسے سیلو لبون آپ کے پاس ہے اور آپ خوش ہے, میں نے سیلو لبون لیا ہے اور فلان جگہ سے یہ آیا ہے اور بہت قیمتی ہے, اتنے میں ایک آدمی آیا اور لے کر کے چلا گیا. عن سعید بابی سلم عن ابی حریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم مثلاً الى النحبہ, تو نحبہ انتہا کسی کو کہتے ہیں. اخذ الشیء جہراً و قہراً قال الفرقی وجدت بخط ابی جعفر ابو جعفر وراق البخاری, بخاری کے اوراق رکھنے والے لکھنے والے. قال ابو عبداللہ قال ابن تفسیره ان ينزع منه نور الایمان, یعنی مؤمن کا مطلب یہ ہے کہ جب زنا کرتا ہے تو مؤمن نہیں, یعنی نوری ایمان اس میں نہیں ہے. یہ تعویل مصنف نے کر دی ہے, باقی اس کی تشریح کتاب الایمان میں گزر چکی ہے.